حصل لذلك. مصطفى فارق في وجهة درجة. ویڈیو پہلے بھی اچھا ہے یہاں سے بعد میں بنایا تھا نا میں نے تو اس لیے اس میں زیادہ ڈیٹیلنگ اس میں نہیں ہے اس میں بہت لمیٹیڈ ہے دیکھیے سر ماڈل کا فرق ہے کیا اس کے اندر جی ماڈل کا فرق ہے ورژن کا فرق ہے ورژن بھی فرق ہے ڈیزرٹ کے اندر ڈفرینٹ ہے ورژن کا ڈفرینٹ فرق ہے اور ماڈل کا فرق ہے نہیں نہیں سیم نہیں ہے بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھی روڈس ہیں سائڈ روڈ جو لگی ہوتی ہے سامنے اور پروٹیکٹر جو روڈس ہیں وہ بھی بڑی اچھی لگی ہیں بہت اچھی لگا تھی ہاں